أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال تعالى في مقام آخر: وما آتاكم الرسول فخذوه، وما نهاكم عنه فانتهوا. تمام قسمك حمد و ثناء كبريائي بڑائي بزرگي وعظمت صلى الله رب العالمين کے لئے لائق زبا ہے، جس نے ہم تمام کو اس دار فانی کے اندر مبعوث فرمایا اور پھر یوں ہی بیکار اور بھٹکتی ہوئی راہوں پر نہیں چھوڑا، بلکہ ہمیں اسلام جیسی عظیم نعمت سے نوازا. اور بے شمار درود و سلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ رب العزت نے اس کائنات کے ہدایت اور رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر دین اسلام کی تکمیل فرمائی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد. معزز حاضرین جمعہ، آج کے اس خطبہ جمعہ کے اندر شعبان کے مہینے کے تعلق سے اس مہینے کی فضیلت کیا ہے، اور اسی طریقے سے اس مہینے کے اندر جو ہمارے معاشرے میں ہمارے درمیان کچھ ایسی باتیں ہیں، کچھ ایسی غلط فہمیاں ہیں، کچھ ایسی خرافات اور بدعات ہیں جن کا دین سے دور دور کا واسطہ نہیں، لیکن لوگ اس کو دین کا کام سمجھتے ہیں اور اس کے لیے اپنا وقت پیسہ تمام چیزیں صرف کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک ایسی شریعت عطا فرمائی، دین اسلام، جو اللہ نے ہمیں اس عظیم نعمت سے نوازا ہے. اس دین اسلام کی بے شمار خوبیاں ہیں، انہی خوبیوں میں سے ایک امتیازی خوبی یہ ہے کہ یہ دین اسلام مکمل ہے. اس دین اسلام کے اندر نہ کسی کمی کی گنجائش ہے، نہ کسی اضافے کی گنجائش ہے. اور دنیا کے جتنے مذاہب ہیں اس کے اندر وقت حالات کے حساب سے تقاضوں کو دیکھتے ہوئے اس میں ترمیم کی جاتی ہے، اس میں تعدیل کی جاتی ہے، کچھ اضافہ کیا جاتا ہے، کچھ چیزیں ڈیلیٹ کی جاتی ہیں، ختم کی جاتی ہیں. ملک کے جو قوانین ہوتے ہیں اس کے اندر بھی تبدیلیاں ہوتی ہیں، لیکن چونکہ یہ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا دین ہے، یہ اللہ کے بنائے ہوئے قوانین ہیں، اس لیے اس دین کے اندر، اس شریعت کے اندر نہ کسی کو کسی کمی کی گنجائش ہے، نہ کسی اضافے کی گنجائش ہے. اللہ رب العالمین نے جب عرفات کے میدان میں قرآن مجید کی سورہ مائدہ کی آیت کریمہ اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج کے دن میں نے دین کو مکمل کر دیا اور میں نے بحیثیت دین اسلام کو پسند کر لیا. جب دین مکمل ہو چکا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جس دین پر عمل کرتے ہوئے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے اللہ راضی ہوا، وہ اللہ سے راضی ہوئے. اللہ نے کتنے صحابہ کرام کو دنیا کے اندر جنت کی بشارت اور خوشخبری سنائی، ان صحابہ کرام کو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کی صحبت اور ساتھیوں کے لیے اختیار کیا. وہی دین، وہی شریعت، وہی دین اسلام ہماری اور آپ کی نجات کے لیے کافی ہے. ہم یہ سوچیں کہ اس زمانے میں اس کی ضرورت نہیں تھی، ہم یہ سوچیں کہ صحابہ کرام اس سے ناواقف تھے، ہم یہ سوچیں کہ صحابہ کرام کو ان عبادتوں کی انعامات کی ضرورت نہیں پڑی، نعوذ باللہ من ذالک. یہ شریعت کے بارے میں، یہ دین کے بارے میں یہ سوچنے کا، اس طریقے کی باتیں کرنے کا آپ کو کس نے حق دیا ہے؟ یہ اللہ کے اوپر کرام کرنے کا آپ کو کس نے حق دیا ہے؟ اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا، یہی میرا سیدھا راستہ ہے. یعنی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو اللہ کا راستہ ہے، جو قرآن کا راستہ ہے، جو سنت کا راستہ ہے، یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. اسی راستے کی اتباع کرو، اور اگر اس کے علاوہ دیگر راستوں کی اتباع کرو گے تو صحیح راستے سے بھٹک جاؤ گے. اور اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، کہ رسول جو تمہیں دے اسے لے لو، لے لو، لینے کا حق ہے، انکار کا حق نہیں ہے. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، اور رسول جس سے منع کرے اسے رک جاؤ. وہاں پہ سوچنے وچار کرنے کی ضرورت نہیں کہ میں اس کو لے سکتا ہوں کہ نہیں لے سکتا ہوں. رسول نے منع کیا، شریعت نے منع کیا، آپ اس سے رک جائیں، آپ اپنے آپ کو روک لیں. یہی اصول ہے، یہی ضابطہ ہے، یہی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کی علامت ہے. شعبان کے مہینے کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں مختلف حدیثیں آتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، ام المومنین کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب شعبان کے مہینے میں روزہ رکھتے تو ہم کہتے ہیں اب افطار نہیں کریں گے، یعنی لگاتار روزہ رکھتے.
اور جب آپ روزہ نہیں رکھتے تو ہم کہتے ہیں آپ روزہ نہیں رکھیں گے، آپ افطاری کریں گے. تو یہ شعبان کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے نفلی روزہ رکھا کرتے تھے. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جتنا میں آپ کو اس مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے دیکھتا ہوں اور کسی مہینے میں نہیں دیکھتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا؟ بیان فرمایا کہ یہ ایسا مہینہ ہے جس میں لوگ رجب اور رمضان کے درمیان ہونے کی وجہ سے غافل ہو جاتے ہیں. رجب کا مہینہ یہ اشہر حرم میں سے ہے، چار جو حرمت والے مہینے ان میں سے ہیں، اس لیے انسان اس کی تعظیم کرتا ہے، اس کی حرمت کا خیال رکھتا ہے. رمضان کا مبارک مہینہ، تقدس کا مہینہ ہے، بابرکت مہینہ ہے، انسان عبادتیں کرتا ہے، خوب عبادتوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے. یہ درمیان میں شعبان کا مہینہ آ جاتا ہے جس کی وجہ سے لوگ اللہ کی عبادت سے غافل ہو جاتے ہیں. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اللہ کی عبادت سے اللہ کے قریب ہو جاؤں. اور یہ ایسا مہینہ ہے جس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کے یہاں پیش کیے جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرا عمل اللہ کے یہاں پیش ہو تو میں روزے سے ہوں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ بتلائی. اور ایک حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انہ شہر ترفع فیہ الاعمال للہ، ایسا مہینہ ہے جس مہینے کے اندر بندوں کے اعمال اللہ کے پیش کیے جاتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس مہینے کے اندر دیگر مہینوں کے مقابلے میں اس مہینے میں نفلی روزہ رکھنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد نفلی روزہ محرم کے مہینے کا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. تو اس لیے شعبان کے مہینے میں اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ رکھتے ہوئے اگر 15 شعبان تک لگاتار یا 2-4-5 روزے ایک ہفتے کے روزے رکھنا چاہے، چھوڑ پکڑ کر یا لگاتار، وہ رکھ سکتا ہے. شریعت نے اس کی رخصت اور اجازت دی ہے، لیکن صرف 15ویں تاریخ کا روزہ رکھنا یہ ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہے. یہ عام لوگوں میں جو خارجی لوگ ہیں، جو اجنبی لوگ ہیں، اور بعض عرب ممالک کے اندر بھی یہ چیزیں موجود ہیں کہ وہ صرف اور صرف 15ویں تاریخ کو، 15ویں رات کو جاگتے ہیں اور اسی طریقے سے 15ویں تاریخ کا روزہ رکھتے ہیں، 15 شعبان کا روزہ رکھتے ہیں. اس سلسلے میں اگر آپ حدیث کی کتابیں چھان ڈالیں گے، محدثین کی کتابیں پڑھ ڈالیں گے، آپ کو ایک بھی صحیح حدیث نہ اس رات میں جاگنے کی نہ اس دن کے روزہ رکھنے کی آپ کو ملے گی. اور ہمیں معلوم ہے کہ دین اسلام کیا ہے، مکمل ہے، اور عبادت توقیفی ہوا کرتی ہیں. عبادت ایسی نہیں کہ ہم جسے اچھا سمجھیں اس کو عبادت سمجھ لیں، عبادت کے کو انجام دینے کے لیے دلیل کا ہونا ضروری ہے. جب یہ کہا جائے، جب کوئی بھی عالم دین یا خطیب یا واعظ آپ کے سامنے بیان کرے کہ عبادت توقیفی ہے، اس کا مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ کسی بھی عبادت کو انجام دینے کے لیے دلیل کا ہونا ضروری ہے. اگر آپ 15ویں رات کو جاگتے ہیں، خوب عبادتوں کا اہتمام کرتے ہیں، گھروں کو چراغا کرتے ہیں، حلوے بناتے ہیں، قبرستان کی زیارت کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے ایک دم عید تہوار کے جیسے بناتے ہیں، تو اس کے لیے دلیل کا ہونا ضروری ہے. اگر آپ صرف 15ویں تاریخ کا روزہ رکھتے ہیں تو اس کے لیے دلیل لائیے. اور اگر آپ ایسے ہی رکھتے ہوئے 15ویں تاریخ بھی اس کے اندر آ گئی، ایام 20 کا روزہ رکھتے ہیں، 13-14-15 بھی آپ روزہ رکھیں گے، آپ اسی طریقے سے نفلی روزہ رکھتے ہیں، 15 بھی اس میں آ گیا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن صرف 15ویں تاریخ 15 کو خاص کر کے روزہ رکھنا، اس سلسلے میں جتنے محدثین کے آپ کلام پڑھیں گے، جن کی حدیث کے بارے میں جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں، جن کی حدیث کے بارے میں خدمات ہیں، جنہوں نے حدیثوں کو جمع کرنے میں، حدیثوں کی صحت اور ضعف کو بتلانے میں پوری زندگی انہوں نے صرف کر دی ہے، آپ کو ایک بھی دلیل ایسی نہیں ملے گی جس سے اس رات کی خصوصیت اور اس دن کی روزہ رکھنے کا اہتمام کی کوئی دلیل آپ کے پاس موجود ہو یا آپ کو مل جائے گی. اس لیے کسی بھی عمل سے اپنے آپ کو دور رکھیے. اللہ نے ہمیں بالکل صاف و شفاف دین عطا کیا ہے، جس دین کے اندر کوئی غموز نہیں، کوئی باریکی نہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس کا حل نہ ہو. یہ تو ہم دعویٰ کرتے ہیں، دین اسلام کے اندر کوئی ایسا مسئلہ نہیں، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا مسئلہ، چاہے وہ اب تک پیش ہو چکا ہو یا آئندہ پیش ہونے والا ہو، ان تمام مسائل کے حل دین اسلام کے اندر موجود ہے. یہ ہمارا دعویٰ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دین اسلام یہ اللہ کی طرف سے اور یہ قیامت تک باقی رہنے والا یہ دین ہے. تو جب دین اللہ کی طرف سے ہے، یقیناً اس کے اندر تمام مسائل کے حل موجود ہوں گے. یہ ہمارا اور آپ کا ایمان اور عقیدہ ہے اور ہونا چاہیے. اس لیے اس طریقے کی بدعات اور خرافات سے انسان کو اپنے آپ کو بچا کر رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس رات میں ہزاری نماز کا اہتمام کرتے ہیں، بعض لوگ سورہ یاسین وغیرہ کی تلاوت کرتے ہیں، بعض لوگ مخصوص نمازیں پڑھتے ہیں کہ سورہ فاتحہ اتنی بار پڑھنی ہے، سورہ اخلاص اتنی بار پڑھنی ہے، اور اسی طریقے سے مسجدوں کو آباد رکھتے ہیں. بہت سارے لوگ اس رات میں
اس رات میں خصوصاً قبرستان کی زیارت کرتے ہیں. بہت سارے لوگوں کا یقیدہ ہوتا ہے کہ آج کی رات میں جو ہمارے گھروں کی مردہ روحیں ہیں یعنی جن کی وفات ہو چکے ہمارے آبا و اجداد میں سے ان کی روحیں آج ہمارے گھروں کو واپس آئے. یہ بھی عقیدہ ہے لوگوں کا. بیواؤں عورتوں کا عقیدہ ہے. گھر کی جو افراد موجود ہیں ان کا یہ عقیدہ ہے کہ آج والد صاحب آئیں گے, آج تمہارے دادا آئیں گے, آج تمہارے نانا آئیں گے, تمہاری ان کی حاضری ہوگی, آج ان کی پسندیدہ چیزیں گھروں میں بنائی جاتی ہیں. اور اس طریقے کی چیزیں بدعات اور خرافات, غلط فہمیاں, جہالت ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم علم دین سیکھیں, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان خرافات اور بدعات کے بارے میں جانیں اور جان کر خود سے دور کریں اور گھروں سے بھی اس کو دور کرنے کی کوشش کریں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جس نے کوئی بھی عمل کیا جس کے بارے میں میرا کوئی امر نہیں, میری کوئی دلیل نہیں, میرا کوئی فرمان نہیں, تو اس کا وہ عمل کیا ہے؟ مردود ہے. آپ زندگی بھر روزہ رکھتے رہ جائیے, نمازیں پڑھتے رہ جائیے, لیکن اگر وہاں پہ فرمان مصطفیٰ نہیں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیل نہیں ہے, تو آپ کی تمام عبادتیں آپ کے منہ پہ مار دی جائیں گی. آپ کی کوئی بھی نماز کوئی بھی عبادت قبول نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان عبادتوں کے لیے, ان نماز اور روزے کے لیے, صدقات و خیرات کے لیے, شب بیداری کے لیے دلیل کا ہونا ضروری. اس لیے شعبان کے مہینے میں کیا صحیح ہے, کیا غلط ہے, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا ہے, کن خرافات اور بدعات سے بچنا ہے, ان تمام چیزوں کو ہمیں جاننا ضروری ہے. تو ہمیں معلوم ہوا کہ شعبان کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. اسی طریقے سے جن لوگوں کے پچھلے رمضان کے روزے شرعی عذر کی بنا پر رہ گئے, انہوں نے اب تک پورا نہیں کیا, ان کو چاہیے کہ وہ ان روزوں کی قضا کریں. ایسا نہ ہو کہ رمضان کا مہینہ آ جائے اور آپ کے ذمے پچھلے رمضان کے روزے بھی آپ کے سر پہ ہوں. عذر شریف مثال کے طور پہ انسان بیمار ہے یا بیمار ہو گیا, یا اسی طریقے سے سفر کے روزے چھوٹے ہوئے ہیں, یا اسی طریقے سے خواتین کے پاس عذر شریف ہوتا ہے ان کے روزے ابھی تک باقی ہیں, تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ کیا ہے, ان روزوں کی قضا کریں جو چھوٹے ہوئے ایام ہیں, اور رمضان کے آنے والے جو چند دنوں کے بعد وہ رمضان کا مبارک مہینہ رحمتوں والا, برکتوں والا, جہنم سے آزادی کا, جنت میں داخلے کا وہ مبارک مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے, اس روزے کے استقبال کے لیے, اس کے سواگت کے لیے بالکل انسان ہر طریقے سے تیار رہے, اور جب وہ مہینہ نصیب ہو جائے تو اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادتیں کرے. تو اس لیے ہمیں ہر طریقے کی بدعات اور خرافات سے, چونکہ ہم ایسے معاشرے میں ہیں جہاں بہت سارے طریقے کی خرافات اور بدعات ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں, بہت ساری طریقے کی بدعات موجود ہیں, اور تقریباً بہت سارے مہینوں سے ان تمام عبادتوں کو, ان تمام بدعات اور خرافات کو جن کو عبادت سمجھتے ہیں اس کو موسوم کیا جاتا ہے اور ان اعمال کو انجام دیا جاتا ہے, جبکہ ہمیں معلوم ہے کہ ان عبادتوں کے کرنے کے لیے دلیل کا ہونا ضروری ہے. وما آتاکم الرسول فخذوا وما نهاکم عنہ فانتہوا, کہ رسول جو تمہیں دیں اسے لے لو اور جس نے منع کرے اس سے رک جاؤ. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جو مشہور ائمہ ہیں, جن کے معتقدین, جن کی تقلید کرنے والے پوری دنیا کے اندر ہیں, جن کے فقہ کو فالو کرنے والے پوری دنیا کے اندر موجود ہیں, ان میں سے ایک ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ. مالک بن انس امام دار الہجرہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ من زعم فی الاسلام ان بدعہ حسنہ ان فی الاسلام بدعہ یراها حسنہ, جس شخص کا یہ گمان ہو, یہ خیال ہو کہ دین اسلام کے اندر بدعت ہے. آج وہ علماء کرام, آج بہت سارے ہمارے معاشرے کے اندر جب اسٹیج پر بہت سارے علماء, جبہ و دستار والے اچھے خاصے اداروں سے پڑھے لکھے لوگ, جب اس طریقے کی باتیں شعبان کے مہینے کی, اس طریقے کی ضعیف اور موضوع روایتوں کا سہارا لے کر جب وہ شعبان کی فضیلت بیان کرتے ہیں, روزہ رکھنے کی ترغیب دلاتے ہیں, اس رات میں جاگنے کا اہتمام کرتے ہیں, یا علماء یا عوام کو بتلاتے ہیں, تو پھر یہ عوام بیچاری جو جاہل ہے, یہ عوام بیچاری جو علم, جو دین اسلام سے, جو اسلام کی تعلیمات سے نابلد ہے, جاہل ہے, پھر وہ ان کے نرقے میں آ جاتی ہے اور وہ روزہ رکھتی ہے. ان لوگوں کو بھی اللہ سے ڈرنا چاہیے, ان لوگوں کو بھی اللہ سے ڈرنا چاہیے. وہی بات ہے عوام کے سامنے پیش کریں جو کتاب و سنت سے ثابت ہو. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, جس کا یہ گمان ہو کہ دین اسلام کے اندر بدعت ہے اور پھر اس بدعت کو بدعت حسنہ شمار کرتا ہے. آج لوگ کیا کرتے ہیں؟ علماء کہتے ہیں کہ نہیں, بدعت کی اسلام میں گنجائش ہے لیکن وہ بدعت حسنہ ہے. یہ تفریق کی شریعت نے آپ کو کہاں سے اجازت دی ہے؟ یہ تفریق کی دلیل کہاں سے آپ لائے ہیں؟ اس تفریق کی اجازت کس نے آپ کو دی ہے جو آپ کہتے ہیں کہ بدعت حسنہ اور بدعت سیئہ ہے؟ اسلام کے اندر کسی بھی بدعت کی گنجائش نہیں.
من زعم أن في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمد صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. توسكا يقمان نعوذ بالله من ذلك کہ اللہ کے نبی صلى الله عليه وسلم نے شریعت کو پہنچانے میں خیانت سے کام لیا. کیوں؟ اس لئے کہ اللہ نے اعلان کر دیا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. جب دین مکمل ہو چکا, شریعت مکمل ہو چکی, فما لم يكن يوم دینا فلا يكون يوم دینا, تو جس چیز کی حیثیت اس زمانے میں دین کی نہیں تھی آج اس کی حیثیت دین کی نہیں ہو سکتی. جس چیز کی حیثیت, یہ اصول اور ضابطہ ہے, جس عبادت کی حیثیت, جس عمل کی حیثیت اس زمانے میں عبادت کی نہیں تھی آج اس عمل کو عبادت تصور نہیں کیا جا سکتا. یہ اصول اور ضابطہ یاد رکھیں. اور اسی طریقے سے شیخ البانی رحمت اللہ نے اپنے سلسلہ صحیحہ کے اندر ایک حدیث ذکر کیا ہے, کہتے ہیں کہ 15ویں رات کو اللہ رب العالمین سماع دنیا پر آتا ہے اور تمام لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے, الا لمشرک او مشاہد, سوائے مشرک اور کینہ پرور کے. یہ ایک حدیث ہے جو اس رات کی فضیلت کے تعلق سے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ محقق عصر محقق زمانہ انہوں نے سلسلہ صحیحہ کے اندر ذکر کیا ہے اور کہتے ہیں سلسلے میں جتنی بھی روایتیں ان تمام کو جمع کرنے کے بعد میں اسی نتیجے پر پہنچا کہ یہ روایت کیا ہے من جملہ صحیح ہے. اگر اس روایت کو آپ 15ویں رات کے تعلق سے صحیح ہے اور اس کو صحیح مانے اور سامنے رکھیں تو انسان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ 15ویں رات آنے سے پہلے پہلے اس کو جو بھی شرکی اعمال ہیں اسے اپنے آپ کو دور رکھیں. شرک کے جو بھی خباثتیں اگر اس کے اندر موجود ہیں, شرکیہ عقائد اگر انسان کے اندر موجود ہیں, اگر وہ مزار پرست ہے, قبر پرست ہے, تعویذ اور گھنٹوں پہ بھروسہ کرنے والا ہے, غیر اللہ کی عبادت کرنے والا ہے, مزاروں کے چکر لگانے والا ہے, غیر اللہ کی قسمیں کھانے والا ہے, اس کو چاہیے کہ اپنے عقیدے اور ایمان کی اصلاح کرے, اس کو چاہیے کہ عقیدے توحید پر آئے, اس کو چاہیے کہ شرک سے توبہ کرے. اور اگر کینہ پرور ہے, دو بھائیوں میں دشمنی ہے, اپنے بھائی سے دوری اختیار کی ہوئے ہے, والد سے دشمنی ہے, بہن سے دشمنی ہے, خالہ سے دشمنی ہے, پھوپھی سے دشمنی ہے, ماموں سے دشمنی ہے, پڑوسی سے دشمنی ہے, کینہ ہے, ایک روم میں رہتے ہیں لیکن مہینوں ہو جاتے ہیں بات نہیں کرتے ہیں, ایک گھر میں رہتے ہیں لیکن بھائی سے بات نہیں کرتے ہیں, بھائی کو دیکھنا نہیں چاہتا ہے, یہ کینہ پرور انسان, یہ بغض, یہ عداوت, یہ جو آپ کے دلوں کے اندر ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہاتھ بڑھائیے سلام کا, سلام کیجیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب دو لوگ آپس میں دشمنی کرتے ہیں دور ہو جاتے ہیں ان میں سے اللہ کے نزدیک افضل وہ ہیں جو سلام میں پہل کرے. پہل کیجیے, آپ کینے کو دور کیجیے, اپنے بھائی کے تئیں, اپنے والد کے تئیں یا کسی کے تئیں آپ کے دل میں اگر کینہ ہے, بغض ہے, عداوت ہے, حسد ہے, اس کو دور کیجیے. دلوں کی بیماریاں اس کو دور کیجیے. تو یہ دونوں صفتیں اگر انسان کے اندر نہیں ہے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس حدیث کی روشنی میں اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے گا. تو اس لیے ہمیں ان تمام چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے جو کتاب و سنت سے ثابت شدہ اعمال ہیں, عبادتیں ہیں, انہیں کو لازم پکڑنے کی ضرورت ہے. اور جو خرافات بدعات ہمارے معاشرے کے اندر رج بس گئی ہیں اور لوگ اس کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہیں, اس کو دین کا کام, دین کا حصہ سمجھتے ہیں, ان سے دور اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں بدعتوں اور سنت کو سمجھنے, بدعتوں سے دور اختیار کرنے اور سنتوں کو مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں توحید کو سمجھنے, شرک کو سمجھنے, توحید کو اپنانے اور شرک سے دور اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین تو آمین.